الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. بنی اسرائیل کے اوپر بات چل رہی ہے اور بات یہ چل رہی ہے کہ انہوں نے بت پرستی کی, گائے کے بچڑے کا بت بنا لیا اور اس کو خدا تصور کرنے لگے. میں نے بتا دیا تھا کہ وہ کھوکھلا بنایا تھا تو ہوا اندر جاتی تھی اور دوسری طرف سے نکلتی تھی, تو گائے کے بچڑے کی سی آواز پیدا ہوتی تھی, یا شاید شیطان اس کے اندر آ گیا تھا, یا اس نے جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کی پیروں کی مٹی وہ اس میں ڈالی تھی جس کی وجہ سے اس کے اندر زندگی کے آثار پیدا ہو گئے. تینوں روایتیں علماء نے بیان کی جس کی وجہ سے اس بچڑے کے اندر آواز پیدا ہو گئی. تو موسیٰ سامری جو تھا اس نے یہ کہا کہ موسیٰ علیہ السلام تو اپنے رب کو ڈھونڈنے کے لیے یا اپنے رب سے کچھ لینے کے لیے وہاں گئے ہیں, تمہارا رب تو یہاں اس کے اندر آ گیا. یہ اتنا بدبخت آدمی ہے کہ 70,000 لوگ اس کی وجہ سے بت پرستی میں مبتلا ہوئے اور سب کو قتل کیا گیا. پھر بعد میں بت پرستی کی وجہ سے بازہ آدمی اتنا بڑا ناسور ہوتا ہے کہ اچھی خاصی لوگوں کی گمراہی کی وجہ بن جاتا ہے, اور بعض لوگ اتنے نیک اور صالح ہوتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ, خود بھی نیک ہوتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو جنت میں پہنچانے کا وہ ذریعہ بن جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جب انہوں نے بت پرستی کر لی اس کے بعد ہے ثم عفونا عنکم, لیکن ہم نے اس کے باوجود پھر بھی تمہیں معاف کر دیا, من بعد ذالک, اس سب کے باوجود جو کچھ تم نے کیا, لعلکم تشکرون, کیوں معاف کیا, تاکہ تم شکر ادا کرو. شکر ادا کیوں, بت پرستی کی اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا تاکہ شکر ادا کرو. تو کیا انہوں نے شکر ادا کیا؟ آج جو یہودی ہمیں نظر آ رہے ہیں شکر گزار نظر آ رہے ہیں یا ناشکر نظر آ رہے ہیں؟ ناشکر ہیں ظاہر سی بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا آتَيْنَا, اور دی ہم نے موسیٰ الکتاب, موسیٰ کو کتاب, کون سی کتاب؟ تورات یا توریت, دونوں طرح کہہ سکتے ہیں. وَالْفُرْقَانَ, اور ہم نے فرقان دیا. فرقان سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ فرقان کے معنی یہ آتے ہیں کہ حق اور باطل میں فرق کرنے والی چیز, وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, اس کو فرقان کہتے ہیں, جس کی وجہ سے حق الگ ہو جائے اور باطل الگ ہو جائے. تو جس کی وجہ سے حق اور باطل الگ الگ ہو جائیں اس کو فرقان کہتے ہیں. ایک موقع ایسا آتا ہے کہ حق اور باطل ملے ہوئے ہوتے ہیں, پتہ نہیں چلتا حق کیا اور باطل کیا ہے. دیکھیے میری یہ بات یاد رکھیے گا کہ ایک تو ہوتا ہے باطل, اس کو ہر انسان پہچان لیتا ہے یہ باطل ہے اور اس سے انسان بچ جاتا ہے, اور ایک ہوتا ہے فتنہ, اس میں انسان پھنس جاتا ہے کیونکہ انسان سمجھ نہیں پاتا کہ اس میں حق کون سی چیز ہے اور باطل کون سی چیز. جس میں یہ پتہ نہ چلتا ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا, اس کو فتنہ کہا گیا. یہی وجہ ہے کہ دجال ایک فتنہ ہے اور بہت سارے لوگ اس کے حق اور باطل ہونے کی وجہ سے اس میں الجھ جائیں گے, پھنس جائیں گے, پہچان نہیں پائیں گے یہ حق ہے یا باطل. اس لیے فتنہ سے ہمیشہ پناہ مانگنی چاہیے. انسان بعض مرتبہ فتنے میں مبتلا ہو کر غلط کو صحیح سمجھ کر ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہوتا ہے, بعد میں پتہ چلتا ہے کہ میں تو غلط تھا. بات غلط ہوتی ہے انسان صحیح سمجھتا ہے, یا بات صحیح ہوتی ہے انسان غلط سمجھتا ہے, اسی کو فتنہ کہتے ہیں. اور انسان اپنا پورا زور لگا دیتا ہے اپنی بات کو منوانے میں یا کچھ کرنے میں, اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ میں تو غلط تھا, فلاں کی بات صحیح تھی. تو پھر معاملہ پھر بہت آگے تک نکل جاتا ہے. اسی لیے فرقان کہتے ہیں اس کو جو حق اور باطل میں فرق کر دے, الگ الگ کر دے دونوں کو. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور فرقان دیا, یعنی ایسی چیز دی جس کی وجہ سے حق اور باطل الگ الگ ہو گئے. اب علماء کہتے ہیں وہ کون سی چیز تھی؟ بعض علماء کا خیال یہ ہے کہ تورات ہی کو فرقان کہا گیا یہاں پر, اور بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ نہیں, فرقان یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کو کہا گیا ہے. کہ جب جادوگروں نے اپنی, میں نے بتایا نا اس زمانے کا مشہور جادو بھی یہی تھا,
کہ وہ لاٹھیوں کو سانپ بنایا کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے نبی کو معجزہ، اچھا یہ بات یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہر نبی کو معجزہ وہ دیتے تھے جو اس دور کی اس وقت کی ضرورت ہوتی تھی. آپ غور کریں، موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزہ ملا وہ معجزہ ملا جو اس دور کا مشہور جادو تھا. عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزے ملے تو اس دور میں بیماریوں کا بڑا زور تھا، لوگ اندھے پیدا ہوتے تھے، کوڑ کے مریض ہوتے تھے، تو عیسیٰ علیہ السلام کو کیا معجزے ملے؟ وہ ہاتھ پھیر کر اندھا پن دور کر دیا کرتے تھے، کوڑ کے مریض کو درست کر دیا کرتے تھے. اور ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا معجزے ملے؟ جس دور میں صحابہ کرام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زمانے مبارک ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا بھوک کی شدت تھی، رزق نام کو بھی نہیں تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے معجزے ملے کہ تھوڑا سا دودھ سب کے لیے کافی ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا کرم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو معجزے بھی وہ دیے جو اس زمانے کی ضرورت ہوا کرتے تھے یا اس زمانے کے لوگوں کو سمجھ آ جایا کرتے تھے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی کرامت، اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نشانی. تو فرمایا کہ فرقان سے مراد بہت سارے لوگوں کے نزدیک وہ ید بیضا اور وہ لاٹھی ہے، کہ جب انہوں نے جادوگروں نے لاٹھیاں پھینکیں اور وہ سانپ بن گئی، تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو وہ بھی سانپ بن گئی. لیکن جادوگروں کا جو سانپ بننا تھا وہ جادو تھا، معجزہ نہیں تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کا جو سانپ بننا تھا وہ لاٹھی اصل میں سانپ ہی تھی، جادو نہیں تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کا سانپ جادوگر کے سانپوں کو کھا گیا، ایک سانس کے اندر نکل گیا. لوگوں کو پتہ چل گیا اچھا یہ جادو نہیں ہے، لوگ سمجھ رہے تھے جو ٹرک ہم کر رہے ہیں وہی ٹرک یہ بھی کر رہے ہیں، تو لہٰذا یہ تھوڑے سے بڑے جادوگر ہوں گے لیکن ہیں یہ بھی جادوگر. لیکن جب ان کا سانپ حقیقت میں سانپ بنا اور ساری لاٹھیوں کو کھا گیا تو لوگوں کو پتہ چل گیا اچھا یہ جادو نہیں ہے، یہ تو کچھ اور ہی چیز ہے، حق اور باطل الگ الگ ہو گیا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ فرقان سے مراد یہاں موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی اور وہ ید بیضا تھا جو وہ بغل میں ڈالتے تو سفید بن جاتا تھا. تو ہم نے آپ کو موسیٰ، ہم نے دی آپ کو کتاب، موسیٰ کو کتاب اور فرقان، اور حق اور باطل میں فرق کرنے والی چیز، لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. ان شاء اللہ شاہی کی بات الکل ہنسی جائے گی. الحمد للہ رب العالمین.